خلق العلا بكماله. بسم الله الرحمن الرحيم. امت مسلمہ کی شرعی طور پر جو ذمہ داریاں تھیں عالمی سطح پر بھی اور ملکی سطح پر بھی کہ اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو اللہ کے تمام بندوں تک پہنچانا، میں سمجھتا ہوں کہ اس شرعی ذمہ داری میں امت مسلمہ نے اجتماعی طور پر کوتاہی کی ہے، اور یہ ہماری وہ ایک سماجی غفلت رہی ہے جس کی سزا ہمیں آج یہ بھگتنی پڑ رہی ہے کہ مسلمان خود بھی اور ہمارے دوسرے برادران وطن اور دنیا کی دوسری قومیں بھی مسلمانوں سے بھی بدظن ہیں، اور مسلمانوں کے اعمال دیکھ کر کے مسلمانوں کی جو بنیاد ہے، جو شریعت کی بنیاد ہے قرآن و حدیث، اس سے بھی بدظن ہیں۔ اس میں اللہ تعالیٰ ہماری اس غفلت کو معاف فرمائے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ بعض لوگوں نے اس سلسلے میں پہل کی ہے، اور اس میں بطور خاص تنظیم المکاتب کو میں مبارکباد دیتا ہوں کہ اس نے وقت کی نزاکت کا احساس کیا اور جو کام کرنے کا تھا وہ کام شروع کیا، اور تمام طبقات کو، مختلف مذاہب کے لوگوں کو بلا کر کے حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کا پیغام، جو خدا کی ذات کے حوالے سے، اس کی عبادت کے حوالے سے اور اس کی مخلوق کی خدمت کے حوالے سے ہے، اس کو لے کر کے 3 روزہ کانفرنس کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں تنظیم المکاتب کو، اور آپ حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ حضرات اس کانفرنس میں خود بھی تشریف لائیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو لے کر کے آئیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔